إله إلا الله الله أكبر محمد رسول الله. میں اس کے بعد آج کے اس جلسے کے روح رواں حضرت مولانا اکبر صاحب سے درخواست کروں گا کہ آپ تشریف لائیں اور آپ بھی کچھ پیش کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. ہمارے پڑھنے کا کوئی موقع نہیں تھا, دوستوں کا اصرار ہے, اور بہت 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 شکریہ ادا کرتے ہیں اپنے مہمانوں کا اور اپنے ساتھیوں کا اور اپنی ماؤں بہنوں کا جنہوں نے اتنی رات گئی آپ سب بیٹھے ہیں اور آپ لوگوں نے اس پروگرام کو کامیاب بنایا. چند شعر ہم پڑھ دیتے ہیں. ارشاد. خوشبو لائے ہیں پھول لائے ہیں. ہماری آواز کی میموری ہینگ کر گئی ہے لیکن سناتا ہوں آپ کو. بہت محنت کی ہے آپ نے. خوشبو لائے ہیں پھول لائے ہیں. خوشبو لائے ہیں پھول لائے ہیں. سنتوں کے اصول لائے ہیں. سنتوں کے اصول لائے ہیں. اور یہ بھی شعر آپ کی عدالت میں. ارشاد. ارشاد. آج تک کوئی بھی نہیں لایا, آج تک کوئی بھی نہیں لایا, آج تک کوئی بھی نہیں لایا. وہ خدا کے رسول لائے ہیں. وہ خدا کے رسول لائے ہیں. اور بھی چند شعر آپ کی عدالت میں. بیٹھے رہے خیالوں میں, کھوئے تمام مراد, آقا تمہاری یاد شکا. اور کیسے لکھوں میں کیا لکھوں, یہ سوچتا رہا. کیسے لکھوں میں کیا لکھوں, یہ سوچتا رہا. سوئے تمام رات, آقا تمہاری یاد میں روئے تمام رات. اور آخری شعر. برباد ہو نہ جائے کہیں دل کی کھیتیاں. گناہ کرتے کرتے آدمی کا دل سیاہ ہو جاتا ہے, اس کی طرف شاعر کا اشارہ ہے. برباد ہو نہ جائے کہیں دل کی کھیتیاں. برباد پیار کی بوئے تمام رات, آقا تمہاری یاد میں
زمان